حیدرآباد تاجر اتحاد کے وفد نے صدر محمود علی راجپوت کی قیادت میں حیدرآباد بالخصوص تاجر برادری کو درپیش مسائل کے سلسلے میں ایس ایس پی حیدرآباد سرفراز نواز شیخ سے ان کے آفس میں ملاقات کی۔ ملاقات میں تاجر انجمنوں کو درپیش مسائل اور حیدرآباد شہر میں جرائم کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر تاجروں سے گفتگو کرتے ہوئے ایس ایس پی حیدرآباد سرفراز نواز شیخ نے اپنے مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی اور تاجروں کو درپیش مسائل ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے سمیت شہر میں امن و امان قائم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اس موقع پر محمود علی راجپوت، اسلم خان دیسوالی، اعظم چوہان، مختار احمد، آصف عباسی، آصف میمن کوچوالا، قیوم قریشی، حافظ ارمان چوہان، آصف ساگر، مظفر قریشی، یعقوب قریشی، امین میمن، شبیر صدیقی، خرم شاہ، شکیل خانزادہ و دیگر سمیت حیدرآباد کی 40 سے زائد تاجر انجمنوں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ آخر میں تاجر رہنماؤں کی جانب سے ایس ایس پی سرفراز نواز کو پھولوں کے گلدستے بھی پیش کیے گئے۔ تاجر اتحاد جد میں جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ پولیس کا اور تاجر برادری کا تو چولی دامن کا ساتھ ہے، ہم آپس میں جتنے قریب ہوں گے اتنا مسائل آپ کے بھی، تاجر برادری کے بھی کم ہوں گے اور ہمارے بھی کم ہوں گے۔ ہمارا فائدہ ہے، ہمارا کوئی اس میں نقصان نہیں ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ ہم ساتھ چلیں، ضرور ساتھ چلیں گے، جتنا بھی ممکن ہو سکا ضرور ایک دوسرے کی سپورٹ کریں گے۔ پولیس اپنا کام جو کرتی ہے وہ قانون کے دائرے میں رہ کے کرتی ہے اور ہمیں وہی کرنا ہے، جو بھی قانون کے مطابق جس بندے نے کوئی خلاف ورزی کی اس کے خلاف ہم کارروائی کریں گے، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ آپ لوگ ہمیں گائیڈ کریں گے، ہمیں نشاندہی کریں گے، ہم انشاءاللہ ضرور پر سب ایکشن۔ آج کی جو میٹنگ ہے حیدرآباد تاجر اتحاد اور اس کی ضلعی تنظیمیں جو 42 ٹریڈ یونینز کے اوپر مشتمل ہیں اور سول سوسائٹی کے لوگوں کے ساتھ، ایس ایس پی صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہوئی اس میں بنیادی مسئلہ یہ تھا کہ پولیس اور عوام ساتھ ساتھ ایک پیج پر ہو، بزنس مین کمیونٹی کے جو بھی مسائل ہیں وہ تمام کے تمام مسئلے اور مسائل تھانوں کی سطح پر حل ہوں، اور ان کا جو تعلق ہے ٹریڈ یونینز کا اپنے حد کے ایس ایچ اوز سے وہ بہتر ہو۔ اور الحمدللہ ایس ایس پی صاحب نے اس بات کا یقین دلایا اور تمام ایس ایچ اوز کو ہدایت کی کہ جو بھی آپ کے حد کی جو ٹریڈ یونینز ہیں ان سے رابطے میں رہیں، ان کے ساتھ کمیونیکیشن میں رہیں، اور امن کو بحال کرانے میں بزنس مین کمیونٹی نے بھی یہ کمٹمنٹ دیا کہ انشاءاللہ ہم ہر قسم کے معاملات میں آپ کے ساتھ ہیں لائن آرڈر کو کنٹرول کرنے میں۔ آج ایس ایس پی آفس میں ہماری جناب ایس ایس پی سرفراز نواز شیخ صاحب سے میٹنگ ہوئی، اور حیدرآباد کی تقریباً 40 سے زائد ٹریڈ یونین محمود علی راجپوت کی قیادت میں یہاں موجود تھی، جنہوں نے حیدرآباد کے جو مسائل ہیں خاص طور پہ کرائم، مینپوری، گٹکا، اس حوالے سے ایس ایس پی صاحب سے گفتگو کی اور کئی مسائل تھے جو زیر بیس آئے، تو ایس ایس پی صاحب نے فوراً نوٹس لیتے ہوئے جو متعلقہ ایس ایچ اوز تھے وہ مسائل فوری حل کرائے۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو ہمارے دیگر مسائل تھے ان کو حل کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ جس طرح ایس ایس پی صاحب کی کرائم ختم کرنے کے حوالے سے کوششیں جاری ہیں، ہم انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ وہ حیدرآباد میں کرائم کو جڑ سے ختم کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔